گیا اور رہا دوسرے کوئی جرائم پیشہ لوگ تھے ان کی طرف سے پولیس پر فائرنگ ہو گئی یہ جو زین اللہ شہید ہے وہ اس گولی اس کے سر پہ لگی وہ شہید ہو گیا اور دوسرا ساتھی وہ زخمی ہو گیا ساتھی بھی اس کے ساتھ تھا اس کو اپنے گاؤں سے اپنے گھر سے اٹھایا بغیر کسی جرم کے اس نے کوئی جرم نہیں کیا تھا وہ مفرور نہیں تھا وہ چور ڈاکو نہیں تھا وہ منشیات فروش نہیں تھا ایک ملازم تھا اور ایک پرامن شریف شہری تھا نوجوان تھا اس کو اپنے ساتھی سمیت اٹھایا بغیر کسی جرم کے بغیر قانون کے بغیر عدالتی وارنٹ کے اس کو اٹھایا اور غزنی خیل درج کی ہے تانے میں ہم نے دیکھا نہیں ہے کہ انہوں نے کیا لکھا ہے لیکن اصل واقعہ یہ ہے کہ بغیر قانون اور جرم کے بغیر عدالتی وارنٹ کے اس زین اللہ شہید کو تانا غزنی خیل پولیس نے اپنے گاؤں سے اٹھایا یہ بالکل حقیقت ہے اور جو دوسرے لوگ یا اداروں والے جو رپورٹ بھیج رہے ہیں وہ بالکل جھوٹ ہے بے بنیاد ہے نن پڑت ہے اب تمام اداروں سے حکومت اگرچہ قانون یہ ہے کہ پولیس کوئی اٹھائے تو اس کو سیدھا تانا لے جایا جائے گا اس کو تانے کی بجائے غزنی خیل گاؤں میں لے گیا وہاں کوئی منشیات فروش ہے کریمنلز لوگ ہیں مطالبہ کرتے ہیں کہ سب سے پہلے اس کیس کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے اس کیس کی انکوائری کے لیے جوڈیشل انکوائری